अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप उसमें गर्मा की छुट्टियों को बड़े अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम सबसे पहले आपको जो टॉपिक पढ़ाने लगे हैं वो है पार्ट्स ऑफ स्पीच। पार्ट्स ऑफ स्पीच में हम आपको जब ये मुख्तलिफ इसके हिस्से जो हैं नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब सारे वन बाय वन करवाएंगे। तो हर हिस्से के एंड पे, जैसे आज हम एक लेक्चर देंगे, इसके एंड पे हम कुछ आपको असाइनमेंट देंगे, तो वो असाइनमेंट आपने अपनी नोटबुक पर हल करनी है। और दूसरी कुछ ऐसी असाइनमेंट होंगी जो ऑनलाइन है, उनको आपने जो है MCQs फॉर्म में होंगी या शॉर्ट क्वेश्चन की फॉर्म में होंगी, तो आपको मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में आपको सेंड करूँगा, या इसके साथ ही ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है इसके अंदर मैं उसका लिंक दे दूँगा। आपने उसको प्रेस करना है तो आप उस मुतलका टेस्ट पर चले जाएंगे और वहाँ जाके आप उस टेस्ट को आप जो है उसके ऊपर उसको ट्राई करेंगे। फिर देखेंगे कि आप किस लेवल तक आपने किसी ख़ास टॉपिक के ऊपर किस लेवल तक आपने उसको लर्न कर लिया। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच, जब हम किसी से कोई ज़बानी ओरल गुफ्तगू करते हैं या हम किसी को कोई लिखते हैं, कोई तहरीर लिखते हैं, तो उस दौरान हम कुछ वर्ड्स जो हैं वो यूज़ करते हैं। वो वर्ड्स मिलकर एक फ़िक्रा बनाते हैं। उन तमाम वर्ड्स को हम पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं। हर वर्ड का ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई ना कोई किरदार होता है, उस किरदार को हमने यहाँ पर वाज़ेह करना है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में सबसे पहले जो हम जिसको स्टडी करेंगे वो है नाउन। नाउन जो है आम तौर पे आप इसको वेरी सिंपली इसको समझने की कोशिश करें कि दुनिया जहान की हर चीज़ नाउन है। आप जहाँ भी जिस तरफ भी देखें, जो चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं वो नाउन है। और रवायती तौर पे हम जब अपनी इंग्लिश ग्रामर में इसको डिफाइन करते हैं, इट इज़ द नेम ऑफ पर्सन, प्लेस, थिंग और आइडिया। और वेरी सिंपली हम कहेंगे कि नेमिंग ऑफ थिंग्स इज़ नाउन, यानी चीज़ों को जो हम नाम देते हैं उस नाम को हम क्या कहते हैं, नाउन। किसी चीज़ को भी कोई नाम देंगे और वो नाम जो है वो नाउन कहलाएगा। लेट्स मूव ऑन द डिफरेंट काइंड्स ऑफ नाउन। नंबर 1, कॉमन नाउन। कॉमन नाउन वो नाउन है जिनको हम उनके जनरल नाम से पुकारते हैं, आम नाम से। ठीक है, जैसे कोई ये स्कूल है, स्कूल का नाम नहीं ले रहे, स्पेसिफिक नाम नहीं ले रहे, बस हम कह रहे हैं ये स्कूल है, ये कैट है, ये स्टूडेंट है। ठीक है, इसी तरह इसको हम अगर फिक्रा इसका बनाएं, ठीक है, दैट इज आवर स्कूल, ये हमारा वो हमारा स्कूल है, यानी कि हम अब स्कूल की तरफ इशारा कर रहे हैं। तो नाउन को हम इस तरह अपने वर्ड सेंटेंस के अंदर यूज करेंगे। ठीक है, दिस इज माई कैट, ये मेरी बिल्ली है। दीज आर स्टूडेंट्स, दोज आर स्टूडेंट्स। सिंगल ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे, करीब होंगे तो हम दीज कहेंगे, और वही स्टूडेंट अगर दूर चले जाएंगे तो हम क्या कहेंगे, दोज। तो इसी तरह दैट का फंक्शन ये है कि अगर कोई चीज़ दूर पड़ी है तो हम इशारा कर रहे हैं कि दैट इज आवर स्कूल बिल्डिंग। तो दूर स्कूल बिल्डिंग है तो हम कहेंगे दैट इज आवर स्कूल बिल्डिंग। और अगर करीब होगी तो हम कहेंगे कि दिस इज आवर स्कूल बिल्डिंग। लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट टाइप, दैट इज प्रॉपर नाउन। उसी चीज़ को अगर हम कोई एक ख़ास नाम दे देते हैं तो वो प्रॉपर नाउन में चेंज हो जाती है। जैसा कि देखें, कोई लड़का है तो हम उसको बॉय कहेंगे, लेकिन उसी लड़के को अगर हमने कोई नाम दे दिया तो हम उसको क्या कहेंगे, अमरान। इसी तरह आम नाम में किसी मुल्क को, कंट्री को हम कंट्री कहते हैं, तो उसी को अगर हम कोई नाम दे देंगे तो वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर नाउन। जैसे कंट्री पाकिस्तान, सिटी गुजरांवाला, कंपनी नेम होंडा। तो कंपनी तो जनरल नेम है, लेकिन हम उस कंपनी का हम नाम रख देंगे तो वो क्या हो जाएगी, स्पेसिफिक नेम हो जाएगा। और इससे हमें चीज़ों को जो है वो
سمجھنا آسان ہو جاتا ہے جب ہم چیزوں کے نام رکھ دیتے ہیں. لیٹس موو آن دا نیکسٹ ٹاپک دیٹ از کنکریٹ ناؤن. کنکریٹ ناؤن وہ ناؤن ہیں جن کو آپ ٹچ کر سکتے ہیں اور ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں. دوز ناؤن وچ کین بی ٹچ اینڈ سین, جن کو ٹچ کیا جا سکتا ہے, جن کو دیکھا جا سکتا ہے. ظاہر ہے یہ وہ چیزیں ہوں گی جو کسی مٹیریل سے مل کر بنی ہوں گی, جیسے چیئر ہے, ونڈو ہے, بک, pencil. All these things are made of any kind of material. Therefore, we can touch them and we can see them as well. Let's move on the next type, abstract noun. Abstract noun are those noun which cannot be touched and which cannot be seen. ان کو آپ ٹچ نہیں کر سکتے, ان کو آپ دیکھ نہیں سکتے. And all these things are made of materials, a non-material. All these things are made of without any material. وہ کسی مٹیریل کے بغیر بنی ہوگی, اس کا کوئی مٹیریل نہیں ہوگا, لیکن اس کا وجود ہے اپنی جگہ. جیسے کہ لو, یہ کسی مٹیریل سے تو نہیں بنی. فریڈم, سکسیس, انٹیلیجنس, نالج, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کیا ہیں, ایبسٹریکٹ ناؤن ہیں. یعنی چیز تو موجود ہے لیکن کسی مٹیریل سے نہیں بنی, اس لیے وی کین ناٹ ٹچ دیم, وی کین ناٹ سی دیم. نہ اس کو چھو سکتے ہیں نہ اس کو پکڑ سکتے ہیں. لیٹس موو آن دی نیکسٹ ٹاپک دیٹ از collective nouns, the name of group of things. جب کچھ چیزیں مل کر ایک گروپ بناتی ہیں تو ان چیزوں کے ایک گروپ کو ہم ایک نام دے دیتے ہیں اور اس نام کو آپ کیا کہیں گے, کولیکٹیو ناؤن. دیٹ جیسے ہم کوئی کرکٹ ٹیم بناتے ہیں تو وہ 11 لوگ ہیں, وہ مل کے ایک ٹیم بنائیں گے. کلاس ہے, بنچ آف فلاور ہے, آرمی ہے, یہ سارے جو ہیں کلیکٹیو ناؤن ہے. یعنی زیادہ لوگ مل کے ایک گروپ بناتے ہیں اور اس گروپ کو ہم ایک نام دے دیتے ہیں, اس لیے اس نام کو ہم کیا کہتے ہیں, کولیکٹیو ناؤن. کاؤنٹیبل ناؤنس, آل دوز تھنگز وچ کین بی کاؤنٹڈ فار, جن کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں ان کو ہم کیا کہتے ہیں, کاؤنٹیبل ناؤن. تو اس کے اندر یہ ایگزامپل آپ کے سامنے دی ہوئی ہے. چیئر ہے, ڈیسک ہے, بیگ ہے, بکس ہیں. اگر یہ زیادہ تعداد میں ہوں گے تو یو کین کاؤنٹ آل دیز ناؤنس. اوکے, let's move on the next one, that is uncountable. Those nouns which cannot be counted. وہ تمام ناؤن جس کو آپ کاؤنٹ نہیں کر سکتے, گن نہیں سکتے, جیسے پانی ہے, آئل ہے, میوزک ہے اور سینڈ ہے. تو یہ سارے اس کی ایگزامپلز ہیں. ٹھیک ہے, now let's move on the next one, that is compound noun. تو وہ ناؤن جو دو یا دو سے زیادہ ورڈ سے مل کر بنتے ہیں. کئی مرتبہ دو سے زیادہ ورڈ سے ملتے ہیں, جیسے برادر ان لا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر دو ورڈ سے دیکھیں تو ٹوتھ برش, ٹوتھ دانت کو کہتے ہیں, ٹوتھ پیسٹ. تو یہ دونوں دو سے مل کر بنا تھے, اس لیے ہم کہیں گے کمپاؤنڈ ناؤن. کمپاؤنڈ کہتے ہیں اس کو جو دو چیزوں سے مل کر بنے. اسی طرح باسکٹ اور بال مل کے انہوں نے جو ہے وہ ایک کمپاؤنڈ ناؤن بنایا ہے, اسٹیپ بردر. لیٹس موو آن دی نیکسٹ ون, دیٹ از نیوٹرل ناؤن. نیوٹرل ناؤن which is not having any gender. جو نہ میسکولائن ہے نہ فیمینائن ہے, وہ اس کی کوئی جو ہے وہ جینڈر نہیں ہے. جیسے ٹیچر, لیڈر, اسٹوڈنٹ, پیسنجر, ڈرائیور, پائلٹ, جو بھی ہے یہ سارے کیا ہیں, یہ سارے نیوٹرل ناؤن ہیں کیونکہ ان کی کوئی جینڈر نہیں, میل ہو یا فیمیل ہو. میل ٹیچر ہے, فیمیل ٹیچر ہے, میل پائلٹ ہے, فیمیل پائلٹ ہے, ان کے لیے ہم نارملی ٹیچر, پائلٹ, اسٹوڈنٹ یہ یوز کرتے ہیں. اس میں
کسی طرح کی کوئی جینڈر کا فرق نہیں رکھا جاتا۔ اب آخر میں ہمارے اگر ہم اپنے ناؤن کو ان کی تعداد کی بنیاد پر کلاسیفائی کریں تو ان کے اندر ایک اور قسم پیدا ہوگی، وہ کیا ہے؟ سنگولر ہے، پلورل ہے۔ بوائے ہے تو بوائز ہو جائے گا، کاپی ہے تو کاپیز کاپیز بن جائیں گی۔ اس طرح اس کے مختلف قاعدے ہیں جس کے ذریعے ہم ایک سنگولر کو پلورل میں چینج کر سکتے ہیں اور پلورل کو ہم سنگولر میں چینج کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جتنے ہمارے ناؤن ہیں اس کے اندر کچھ میل ہوتے ہیں، کچھ فیمیل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کو اس لیے ہم کہتے ہیں ان کو میسکولین اینڈ فیمینین، جیسے بوائے اور گرل ہے، ٹھیک ہے، بردر سسٹر۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ جتنی بھی میں نے ٹائپس آپ کو دی ہیں، آپ نے ہر ٹائپ کے 3 ایگزامپل جو ہے وہ اپنی نوٹ بک پہ لکھنی ہے، اور خاص طور پہ ہر ٹائپ کی جو ان ویری شارٹ ورڈز کے اندر جو ہم نے اس کو بیان کیا ہے، اس کا مفہوم واضح کیا ہے، وہ آپ کو آنا چاہیے، وہ آپ نے لکھنا ہے۔ میں نے جو 3 ایگزامپل دی ہیں آپ نے اس کی جگہ پہ اپنی دے دی ہیں، لیکن وہ اپنی طرف سے بنا کے دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اپنی نوٹ بک کے اوپر اس کو لکھنا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک آن لائن جو ہے وہ ٹیسٹ سینڈ کروں گا، آپ نے اس ٹیسٹ کو اٹینڈ کرنا ہے، اٹیمپٹ کریں گے، اور جیسے ہی آپ اس کو اٹیمپٹ کریں گے تو اینڈ پہ جا کے آپ نے اس کو سبمٹ کر کے اس کو فارورڈ کر دینا، تو اینڈ پہ آپ کو اس کے جو جتنے بھی آپ اس میں سے مارکس لیں گے وہ آپ کو مل جائیں گے۔ تو آخر میں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر کریں، اور اس کے علاوہ کمنٹ کریں۔ اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے، نہیں سمجھ آ رہی، تو آپ اس میں ضرور کمنٹ کریں۔